الہ الا اللہ کا تقاضا ہے اللہ کے آگے جھک جا, یہ سر اللہ کے سامنے جھکا, اللہ کے سوا یہ سر کسی کے آگے نہ جھکے, یہ جھولی یہ ہاتھ اللہ کے سوا کسی کے آگے نہ پھیلے, کسی کے آگے نہ پھیلے. خزانے بھر ہوئے, رحمتیں بے شمار ہیں, کبھی اس سے مایوس نہ ہونا, کبھی اس سے ڈر کے یہ نہ کہنا کہ میری اب بخشش نہیں ہو سکتی. میرا رب فرماتا ہے میرے بندو, اول آخر انسان جنات زندہ مردہ بوڑھے جوان خشک تر اگلے پچھلے سورے تم جمع ہو جاؤ, فسألونی پھر سوال کرو, فآتیت کل انسان مسئلتا سب کا چاہا دے دوں, ما نقص ذلک مما عندي الا کما ينقص المخیط اذا ادخل البحر, تیرے رب کے خزانوں میں ایک قطرہ کے برابر کمی نہیں آتی. وللہ خزائن السماوات والارض, اللہ خزانوں کا مالک, وللہ جنود السماوات والارض, اللہ لشکروں کا مالک, وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ, ہر چیز کے خزانے اللہ کے پاس. تو جب اللہ کے پاس سب کچھ ہے اور اللہ نے اپنے لیے نہیں بنایا تمہارے لیے بنایا ہے, تو اس سے دوستی لگاؤ, اس سے مانگو. وہ کہتا ہے من ذا الذی سألنی فلم اعطہ, کون ہے جو یہ کہتا ہے میں نے مانگا اور اس نے دیا نہیں. مانگنے کا طریقہ سیکھو, فقیروں سے سیکھو جو ایسا منہ بناتے ہیں کہ دیکھنے والے کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ دو نمبر ہی ہے, لیکن پھر بھی رحم آ جاتا ہے. کبھی اللہ کے سامنے ایسا منہ تو بناؤ, کبھی ایسے لوٹ پوٹ تو ہو, وہ کبھی اللہ سے ایسی ضد تو کرو جیسے ماں سے کرتے ہو. حسن بصری واز فرما رہے, جو اللہ کا دروازہ کھٹکھٹاتا ہے, جو راتوں کو اٹھتا ہے اللہ کے سامنے دروازہ کھٹکھٹاتا ہے, اللہ کا دروازہ کھل جاتا ہے. تو ایک بوڑھی عورت کھڑی ہو گئی, کہنے لگی حسن کیا اللہ کے دروازے بھی بند ہوتے ہیں جو کھلتے ہیں؟ تو حسن بصری ایسے چپ ہوئے, کہنے لگے ایک بوڑھی ابھی اللہ کو مجھ سے زیادہ جانتی ہے, میرے رب کا دروازہ بند ہوتا کب ہے؟ وہ بند ہوتا ہی نہیں, اسے بند ہو تو ہم تو برباد ہو گئے. دن میں کھلا, رات میں کھلا, صبح کھلا, شام کھلا, جوانی میں کھلا, بڑھاپے میں کھلا, بیماری میں کھلا, عروج میں کھلا, زوال میں کھلا, دروازے کھلے ہیں. رات کو آؤ لبیک, دن میں آؤ لبیک, کٹھے آؤ لبیک, ایک آؤ لبیک. ایک بدو تھا بیچارہ سیدھا سادہ, تو بادشاہوں کو دیکھا کہ جب رش پڑتا ہے تو کسی کو یاد ہی نہیں رہتا, بلکہ الٹا دھکے پڑنے شروع ہو جاتے ہیں, اور پہلے پہنچ جاؤ تو کچھ مل جاتا ہے. تو وہ آیا اس سے طواف میں, آیا طواف زیارت, تو سب سے پہلے بھاگا, کہنے لگا یا اللہ یا اللہ یا اللہ, پہلے پہلے میری بخشش کر دے, پیچھے رش پڑ جائے گا بدنے میں یاد بھی رہوں کہ نہ, میری پہلے پہلے بخشش کر دے, پیچھے رش پڑ جائے گا بدنے میں تیروں نظر بھی آواں کہ نہ آواں. تو اس نے دنیا کے بادشاہوں پہ قیاس کیا, میرا رب میرا رب میرا رب, آپ کا رب, ساری کائنات کا رب. لا یعزب عن ربک من مثقال ذرہ, ایک ذرہ نظر اسے چھپ نہیں سکتا. لا یخفا علی اللہ منہم شیء, کوئی اس سے چھپ نہیں سکتا. ما کان اللہ لیعجزہ من شیء, کوئی چیز اس کو ہرا نہیں سکتی, غالب نہیں آ سکتی. لا الہ الا اللہ, دوسری بنیاد محمد الرسول اللہ, اللہ کی مان, سارے خزانے اللہ کے, عزت اللہ کے پاس, کامیابیاں اللہ کے پاس. ہاں ہاں, اس کو لینے کا راستہ, خزانوں تک پہنچنے کا راستہ, دنیا کی محبتوں کا راستہ, دنیا کی عزت کا راستہ, دنیا کے عروج کا راستہ, دنیا کے امن کا راستہ, جہنم سے بچنے کا راستہ, جنت تک جانے کا راستہ, اللہ کی رضا لینے کا راستہ, لوگوں کا محبوب بننے کا راستہ, محمد الرسول اللہ, محمد الرسول اللہ. کلمے کا دوسرا حصہ محمد الرسول اللہ, کہ اللہ لا الہ الا اللہ میں پیغام دیتا ہے سب کچھ اللہ کے قبضے میں ہے. محمد الرسول اللہ میں پیغام دیتا ہے, اگر میرے خزانوں سے لینا ہے تو محمدی بن کے دکھا دو.